بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب فیملی اور مائی یوٹیوب چینل۔ کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ سب ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں بوائز کرتا پاجامہ ڈیزائننگ آئیڈیاز کلیکشن۔ بہت حسین حسین سے جو ہے وہ پاجامہ کے ڈیزائننگ آئیڈیاز کے کرتا ڈیزائننگ آئیڈیاز کلیکشن ہے۔ ویڈیو کا اینڈ تک پورا واچ کرے گا تاکہ آپ لوگوں کو ٹرینڈی لیٹسٹ ڈیزائن آئیڈیاز سارے ڈیزائن آئیڈیاز کا پتہ چل سکے۔ سو ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب دس چینل۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اپنا رکھیے گا خیال۔ اللہ حافظ۔